19वां पारा तिलावत करेंगे और उसी में से मुंतखब आयात की शरह भी करेंगे। ये कुछ हिस्सा सूरह अल फुरकान का है और उसके बाद फिर सूरह शोरा और फिर कुछ आगे है। سورہ الفرقان کی ابتدائی آیات ہیں، وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ، اور جس دن بادل سے آسمان پھٹ جائے گا، آسمان پھٹ جائے گا اور ہر طرف بادل ہی بادل دکھائی دیں گے، وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ تَنزِيلًا، اور فرشتے بہت کثرت سے اتار دیے جائیں گے۔ الملک یومئذ الحق للرحمن، اس دن اصل بادشاہت کھلی ہوئی صرف رحمان اللہ کے لیے ہو۔ بادشاہت میں کوئی دعوے دار بھی نہیں رہے گا۔ وَكَانَ يَوْمًا عَلَى الْكَافِرِينَ عَسِيرًا، وہ دن کافروں پر بہت سخت ہوگا۔ وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ، اور یہ وہ دن ہوگا جب ظالم خود اپنے منہ سے اپنے ہاتھوں کو کاٹے گا۔ یقول، اور یوں کہے گا، یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، اے کاش میں نے زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ اور ان کا ساتھ اختیار کیا ہوتا۔ یا ویلتا، ہائے میری کمبختی، میری بدنصیبی، لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اے کاش میں نے فلان کو اپنا ساتھی نہ بنایا ہوتا۔ لقد اضلنی عن الذکر، فلاں ساتھی نے مجھے اللہ کی نصیحت سے دور ہٹائے رکھا، بہکائے رکھا۔ بعد اذ جاءنی، حالانکہ اللہ کی نصیحت، اللہ کا پیغام، اس کا کلام مجھ تک پہنچ چکے تھے۔ وکان الشیطان للانسان خذولا، اور شیطان انسان کو عین وقت پر رسوا کر کے تنہا چھوڑ دے گا۔ وقال الرسول، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے میں یوں فرمائیں گے، یا رب، اے میرے پروردگار، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، یہ ہے میری وہ قوم اور یہ ہیں میری قوم کے وہ بدنصیب لوگ جنہوں نے قرآن کو اپنی زندگی میں چھوڑے رکھا۔ عزیزان گرامی، یہ سورہ الفرقان کی ابتدائی آیات ہیں۔ اس میں قیامت کا ایک ہولناک نقشہ، شیطان کی بے وفائی، اور پھر سب سے اہم بات یہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے یہ سخت الزام کہ یہ وہ لوگ ہیں جن تک قرآن پہنچ چکا تھا، ہم نے اللہ کی آیات ان تک پہنچا دی تھی، لیکن انہیں وقت نہیں ملا، انہوں نے فرصت نہیں نکالی کہ اللہ کے کلام کو پڑھتے، سمجھتے، اس پہ غور و فکر کرتے، اس کی تفصیلات میں جاتے اور ایک ایک آیت کو سمجھ کے اس کو جانتے اور مانتے، اس پہ ایمان لاتے، اس پہ عمل کرتے۔ ایسا انہوں نے نہیں کیا، بلکہ قرآن کو انہوں نے مہجور کیے رکھا، چھوڑے رکھا، اسے روگردانی کیے رکھی، اسے پسے پشت ڈالے رکھا۔ یہی وہ آیت ہے جس کا ترجمہ کرتے ہوئے علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ خار از مہجوری قرآن شدی،
شکو سنجے گردش دورا شدی. تو دنیا میں صرف قرآن چھوڑنے کی وجہ سے ذلیل و خوار ہو گیا ہے. تو گردش دوراں کا، اسباب کا، سیاسی اسباب کا، معاشی اسباب کا، بین الاقوامی اسباب کا، سپر پاورز کا تو شکوہ کرتا ہے، غلط بات ہے. کسی چیز کی وجہ سے تو خوار و ذلیل نہیں ہوا، تو صرف ایک وجہ سے ذلیل و خوار ہو گیا ہے، اور وہ ہے مہجوری قرآن، قرآن کو چھوڑ دینے کی وجہ سے. اور فرماتے ہیں کہ اگر کبھی تمہارا جی چاہے واپس اپنی اسی عظمت کو حاصل کرنے کا، تو راستہ پھر یہی ہے کہ قرآن کی طرف لوٹاؤ.